अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानिब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे कि 10 साल रेजिडेंट कार्ड क्या है और इसके बारे में कुछ दोस्तों ने कमेंट किए हैं कि स्पेन की जो नए इमिग्रेशन कवानीन है उसके मुताबिक 10 साल का कार्ड मिलेगा। तो इसकी क्या हकीकत है, इस पर बात करेंगे। इसके बारे में कुछ अहम मालूमात है जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद डिपोर्ट प्रोग्राम 200 को गिरफ्तार किया गया, उसमें से 24 को डिपोर्ट किया गया। कौन से इख्तियारात मिलने के बाद ये फौरन ये काम शुरू हो चुका है, इस पे बात करेंगे। उसके बाद 2000 यूरो का बोनस हासिल करने का एक बेहतरीन मौका जो कि एक अहम सरकारी इदारे ने अनाउंस किया, इस पे बात करूंगा। और आप लोग किस तरह से बोनस हासिल कर सकते हैं और कौन कर सकते हैं, इस पे बात करेंगे। आखिर में बात करूंगा गोल्डन वीजा स्कीम के बारे में। आप फैमिली समेत जो है परमानेंट रेसिडेंसी दिलवा सकते हैं अगर आप गोल्डन वीजा स्कीम से ये अप्लाई करते हैं। ये कौन सा मुल्क है और किसने कुछ अहम तब्दीलियां की हैं, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। और ये तमाम डिटेल जो है इसके लिंक्स भी आपको प्रोवाइड करूंगा। लिंक जो मिलेंगे आपको वो मिलेगा डिपोर्ट प्रोग्राम जो है उसका लिंक आपको मिलेगा, जिसमें 200 गिरफ्तार किए गए हैं, 24 को डिपोर्ट किया गया है। 2000 यूरो बोनस का जो लिंक है वो मिलेगा, लिंक नंबर 2। और गोल्डन वीजा स्कीम जो लिंक नंबर 3 में आपको मिलेगा। इन तीनों लिंक्स को क्लिक करके आप खुद भी रीड कर सकते हैं। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है जो इस चैनल पे नए हैं या जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाजमी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद आने वाली वीडियो उन तक बार वक्त पहुंच सके। तो दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले कि 10 साल रेजिडेंट कार्ड और नए इमिग्रेशन जो कवानीन हैं जो उसमें कुछ अहम तब्दीलियां की गई हैं वो क्या हैं। सबसे पहले तो आपको ये बताता चलूं कि जो मेन तब्दीलियां हैं वो हम कई वीडियो में बारहा बात कर चुके हैं, लेकिन जो तफसीली कुछ ऐसी शिकें हैं जो काफी बारीक बीनी के साथ आने वाले वक्त में इमिग्रेंट्स पे जो है वो लागू की जाएंगी, वो आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे ये टाइम करीब आ रहा है या 20 मई के बाद इम्प्लीमेंट हो जाएंगे तो उसके बाद उनके सही तफसीलात जो है वो सामने आएंगी। इसी तरह से एक ऐसा कानून जिसके बारे में काफी दोस्तों ने कमेंट किया कि हमें पता चला है कि जो गैर मुल्की हैं उनको भी अब 10 साल कार्ड मिलेगा। लेकिन यहाँ पे आपको ये बताता चलूं कि ये 10 साल जो कार्ड है ये उस वक्त आपको मिलेगा जब आपको बहुत ज्यादा इसकी अहमियत नहीं रहेगी। उसकी क्या रीजन है अभी चल के मैं आपको बताता हूं कि इसकी तफसील क्या है और कब आपको ये मिलेगा। असल में जो नए इमिग्रेशन कवानीन है इसमें बेशुमार बेनिफिट रखे गए हैं इमिग्रेंट्स के लिए। खास तौर पे जो नए आने वाले इमिग्रेंट्स हैं जो इलीगल है इस वक्त, जिनका टाइम 2 साल पूरा होने के बाद अप्लाई करने का 20 मई के बाद आन पहुंचा है, यानी कि 20 मई से पहले कोई भी आप अराइगो अप्लाई करते हैं सिवाय अराइगो फार्मासियोन की तो आपको 3 साल का टाइम पीरियड पूरा करना पड़ता है। लेकिन 20 मई के बाद तमाम अराइगोस का 2 साल का टाइम हो जाएगा। इस वजह से इंडिविजुअली ये कमेंट करने की आपको जरूरत नहीं है कि अराइगो सोशल का है या अराइगो फार्मासियोन का है या अराइगो फैमिलियार का है, किसी का भी 2 साल टाइम कर दिया गया है। अभी आपको 2 साल अपनी पदरोना में तो चलाना होगी, उसके बाद आप स्पेन के लिए लीगल हो सकते हैं। लेकिन शर्त वही है कि कॉन्ट्रैक्ट आपने लगाना है। कॉन्ट्रैक्ट में जो आसानियां की गई हैं वो मैंने मुख्तलिफ वीडियो में आपसे बात की है। अगर मजीद इसकी डिटेल आप तफसीली चाहते हैं तो मैं इंडिविजुअली एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा जिसमें नए आने वालों को क्या क्या बेनिफिट मिलेंगे इस नए कवानीन में, उस पर बात कर लेंगे। लेकिन आज इस वीडियो में बात करूंगा कि 5 साल के कार्ड के बाद आपको जब 10 साल का कार्ड मिलता है तो कब मिलता है और क्या बेनिफिट इसके मिलेंगे। तो 10 साल जो कार्ड है उसके बारे में काफी दोस्तों ने कमेंट किए, तो अभी मैं जो आपको समझाने लगा हूं इस नुक्ते को आपने समझना, आप ऑटोमेटिकली अंडरस्टैंड कर लेंगे। आपको पता है कि रेजिडेंट कार्ड सबसे पहला 1 साल का मिलता है। आप कोई भी अराइगो के जरिए पेपर लेते हैं, 1 साल के कार्ड मिलने के बाद पहले आपको 2 साल का कार्ड मिलता था, लेकिन अब क्या हुआ करेगा, अब आपको 4 साल का कार्ड मिलेगा। असल में इस तरह खैरिया पे जो बोझ है उसको कम करने के लिए और कमिसारिया जो नेशनल है उसका काम कम करने के लिए ये इस तरह के इकदाम किए जा रहे हैं। और ऑफिशियली ये जो है ये इमिग्रेंट्स के लिए भी बहुत ज्यादा बेनिफिशियरी है कि उनको देर तक का कार्ड मिलेगा और वो उससे फायदा उठा सकेंगे, बार बार रिन्यूएशन का मसला नहीं पड़ेगा। अब 4 साल की कार्ड के बाद होता क्या है कि उनको परमानेंट रेजिडेंसी मिल जाती है 5 साल की। अब टोटल उनका कितना टाइम हो गया, 10 साल। जैसे उनके 10 साल कंप्लीट होंगी तो उनको ऑप्शन मिलता है कि वो नेशनलिटी अप्लाई कर लें। इसके साथ साथ वो क्या होगा कि वो जब नेशनलिटी अप्लाई करेंगे
تو اس وقت جو ہے جو 5 سال کا ان کو ملا تھا وہ جیسے ایکسپائر ہوتا ہے تو اس وقت جو ان کو رینیویشن کے وقت کارڈ ملے گا وہ 10 سال کا کارڈ ملے گا. لیکن جن کی عمر 30 سال سے زیادہ ہو چکی ہوگی امیگرینٹس کو، ان کو یہ کارڈ ملے گا. جو نارمل 30 سال سے کم والے ہوں گے ان کو 5 سال کا کارڈ ہی ایشو کیا جائے گا. سیم لائک اسی طرح جس طرح دنین کا کارڈ ایشو کیا جاتا ہے. تو وہی رول جو ہے اب غیر ملکیوں پہ بھی امپلیمنٹ ہونے جا رہا ہے. لیکن اب یہ 10 سال کا کارڈ جو ہے آپ کو اس وجہ سے وہ بینیفٹ نہیں دے گا جو کہ ملنا چاہیے کہ آپ نے نیشنلٹی اپلائی اسی وقت کرنی ہے. آپ کے 10 سال ادھر پورے ہونے ہیں تو اس کے بعد آپ کو دنی مل جانی ہے، اور دنی بھی آپ کو آگے نیشنلٹی کے بعد 10 سال کی ملے گی. اس وجہ سے اس کے بہت زیادہ بینیفٹ نہیں ہے. لیکن ان کے لیے یہ بینیفٹ ہو سکتے ہیں کہ جو نیشنلٹی نہیں لینا چاہتے، لارگو دراسیون ہی رکھنا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے یہ ہوگا کہ 5 سال کی رینیویشن کی بجائے ان کو 10 سال کے بعد رینیویشن کروانا ہوگی. اب دوستوں بات کرتے ہیں ڈپورٹ پروگرام کی. اصل میں آپ کو پتا ہے کہ میں نے بات کی تھی کہ کتالونیا کے پاس اختیارات آ رہے ہیں اور کتالونیا نے ان اختیارات کا بھرپور استعمال کرنا ہے، کیونکہ کتالونیا میں امیگرینٹس سب سے زیادہ ہے اور کرائم بھی سب سے زیادہ ہے، اور انہوں نے کافی زیادہ امیگرینٹس کو پکڑ کے میڈرڈ کو ارسال کیا ہے کہ یہ جو ہے ان کو ڈپورٹ کیا جائے. لیکن مختلف عدالتوں کی وجہ سے ان کو ڈپورٹ نہیں کیا گیا اور واپس جو ہے وہ اسی طرح سے کرائم میں ملوث ہوئے جس طرح پہلے تھے. یہی وجہ ہے کہ جو کتالونیا حکومت ہے وہ یہ تمام اختیارات اپنے پاس لینا چاہتی تھی. اب انہوں نے کیا کیا ہے، ابھی اختیارات ان کو ملے بامشکل 15 سے 20 دن ہوئے ہیں یا 1 مہینہ میکسیمم ہوا ہے. انہوں نے 200 کے قریب جو ہے وہ امیگرینٹس کو پکڑ لیا ہے. وہ امیگرینٹس ہیں جو ہائی کریمنلز ہیں، جو بار بار کرائم کرتے ہیں، بار بار جیلوں میں جاتے ہیں، بغیر ان کو جو ہے وہ کسی طرح کی معافی دیے ان کو پکڑا ہے. اور ان میں سے جو ہائی کوالیفائڈ جو کریمنل تھے، ہائی کوالیفائڈ سے مراد یہ کہ جو بہت زیادہ کرائم میں ملوث تھے اور بڑے بڑے کرائم میں ملوث تھے، ان کو جو ہے وہ ڈپورٹ کر دیا گیا. یہ 24 جو ہے یہ ڈپورٹ کیے گئے ہیں اور لیکن 200 کے قریب پکڑے گئے ہیں. یہ ایک زونا فرانکا بارسونا کا ایریا ہے، وہاں پہ ان کو رکھا گیا تھا اور وہاں سے 21 کے قریب جو ہے وہ مختلف پوائنٹ سے باقی امیگرینٹس کو اکٹھا کر کے رکھا گیا تھا اور وہاں سے گاڑیوں میں رسال کیا گیا ہے ایئرپورٹ میڈرڈ، اور میڈرڈ کی ایئرپورٹ سینٹرل حکومت کی دارالحکومت سے وہاں سے ڈپورٹ کیا گیا. کیونکہ ڈپورٹیشن کا تمام جو ابھی تک ڈپورٹ کرنے کا ایئرپورٹ استعمال کیا جاتا ہے وہ میڈرڈ ہی کیا جاتا ہے. باقی جو ڈیٹیل ہے آپ لنک نمبر 1 کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں. اب دوستوں بات کرتے ہیں 2000 یورو بونس کی. 2000 بونس جو ہے یہ آخر کار کافی دیر سے اس کا انتظار تھا. پہلے پرائیویٹ کمپنیز، پرائیویٹ سکول اور مختلف کمیونٹیز اناؤنس کرتی تھی جس میں ایجنٹامنٹو بھی شامل تھی، لیکن پہلی مرتبہ ٹرانسپورٹیشن منسٹری نے یہ بونس اناؤنس کیا ہے. اصل میں یہ بس لائسنس کے لیے اور ٹرک لائسنس کے لیے لوگوں کو 2000 یورو جو ہے وہ بونس دینے کی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے منسٹری آف دی ٹرانسپورٹ نے. اصل میں یہ جو ٹرانسپورٹ کی منسٹری ہے انہوں نے یہ بھی ساتھ اناؤنس کیا ہے کہ بہت زیادہ فالتا ہے ڈرائیورز کا، جس میں بس کے ڈرائیورز ہیں، ٹرک کے ڈرائیورز ہیں. یہ دونوں ڈرائیورز جو ہیں یہ نہیں مل رہے، جس کی وجہ سے انہوں نے 2000 یورو کا بونس اناؤنس کیا اور نوجوانوں کے لیے خاص طور پہ ٹارگٹ رکھا گیا ہے کہ وہ یہ کریں اور ان کو 2000 یورو جو ہے وہ ملیں گے. تقریباً اپروکسیمیٹلی 2500، 3000، 2000 یورو مختلف پروونسز میں اتنا خرچہ آتا ہے ان کے لائسنس کرنے کے لیے، جو کہ حکومت نے اناؤنس کیا ہے کہ وہ پے کریں گے. اس کی مزید ڈیٹیل جو ہے آپ نیچے لنک نمبر 2 میں آپ کو پرووائڈ کر رہا ہوں، وہاں پہ کلک کریں گے تو تمام ڈیٹیل آپ خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں. اب دوستوں آخر بات کرتے ہیں گولڈن ویزا اسکیم کی کہ یہ وہ اسکیم ہے جس میں آپ فیملی سمیت، بچوں سمیت تمام کو پرماننٹ ریزیڈنسی ڈائریکٹ اس ملک کی دلوا سکتے ہیں اور آ سکتے ہیں. پرتگال نے اپنے گولڈن ویزا اسکیم میں کچھ تبدیلیاں کی. آپ کو پتا ہے کہ اسپین نے تو اپریل میں گولڈن ویزا اسکیم کو بند کر دیا ہے. اپنے ریزیڈنٹ جو کرائسس ہے اس کی وجہ سے گھروں کی قیمتیں بہت زیادہ چڑھ رہی تھی اور بہت زیادہ غیر ملکی یہاں پہ گولڈن ویزا اسکیم کے ذریعے پراپرٹی خرید رہے تھے. تو پرتگال نے اپنے گولڈن ویزا اسکیم میں کچھ آسانیاں کی ہیں، کچھ سختیاں کی ہیں. کچھ شعبوں میں رقم کو بڑھا دیا، کچھ شعبوں میں رقم کو وہی رکھا ہے اور کچھ میں کم کر دیا. اس کی مزید ڈیٹیل آپ نیچے لنک نمبر 3 کو خود بھی کلک کر کے ریڈ کر سکتے ہیں. بہرحال یہ گولڈن ویزا اسکیم میں اگر آپ پراپرٹی پرتگال میں خرید کے گولڈن ویزا اسکیم میں حصہ لینا چاہتے ہیں تو 5 لاکھ یورو آپ کے پاس ہونے چاہیے انویسٹمنٹ کے لیے. بانڈز وغیرہ یا دوسری جو
اسکیمیں وہاں پہ اگر آپ انویسٹ کرتے ہیں تو تقریباً 2.5 لاکھ یورو جو ہے وہ آپ کے پاس ہونے چاہیے. یہ سستا ترین یورپی یونین اور شنجن اسٹیٹس کا ویزا اسکیم ہے جس میں آپ اپلائی کر کے اس سے مستفید ہو سکتے ہیں. اس کی مزید ڈیٹیل آپ لنک نمبر 3 کو کلک کر کے ریڈ کر سکتے ہیں. ملیں نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.